Die Hilfe eines Angriffes, das zu vernahmen, ruhen die Hamradar war, wo ich an ihr gesagt habe. Ah, auf der Bank. Vishnu to usne laam ka Vishnu to usne laam ka Qaid maqam aaye jo Vishnu to usne laam ka Qaid maqam aaye jo جبین آرزو دیر و حرم بنائے جو پھر ملتا ہوں حسن و فریب کار ہے حسن کی بات چھوڑیے حسن فریب کار ہے حسن کی بات چھوڑیے حسن و فریب کار ہے حسن کی بات چھوڑیے عقل تو سادہ دل نہیں عقل پر بخایا میں عرض کرتا ہوں کہ گریائے شام ہجر پر خندائے طنز کس لیے گریائے شام ہجر پر گریائے شام ہجر پر خندائے طنز کس لیے شمع اگر نصیب ہو پھر کوئی دل جلائے کیوں تو اس نے نام کہاں یہ شعر لگا ہو آپ کو متوجہ کروں گا شاید جی متوجہ ہوگا کہ پردہ دل میں تو نہیں دیدہ شوق و ضد نہ کر پردہ دل میں تو نہیں دیدہ شوق و ضد نہ کر پردہ تو جز دے حسن ہے پردہ کوئی اٹھائے کہ پردہ جلو تو نہیں دیدہ شوق و ضد نہ کر پردہ تو جز دے حسن ہے پردہ کوئی اٹھائے کیوں حسن تو اس نے لام کہاں مکان میں آئے کیوں مکہ نظر کرتا ہوں کہ تجھ سے خفا ہے نکتا تھی تو نے شمی میں نکتا نا تجھ سے خفا ہے نکتا تھی تو نے شمی میں نکتا نا بارش تنگ خیس میں شیت محل بنایا نکتا کی سونے شنی میں نکتا گا بارش تنگ خیس میں شیت محل بنائے کیوں حسن تو اس نے لام کا اور پردہ جلو تو نہیں دیدہ شوق و ضد نہ کر پردہ تو جز حسن ہے پردہ تو ہی اٹھائے کیوں